ಆದ ಕಮಿಷನರ್ ಮಕ್ಕುರಾನ್ ವಜ ಡಿ ಸಿ ಹುಸೇನ್ಜಾನ್ ಅತ್ಕ ಸೋರಾಪ ಕುಲಿ ಕಚೇರಿ ಉತ್ತೋ ಅಚ್ಚ ಮೌಜೂದ ಡಿ ಸಿ ಸಾಹಬ್ ಅತ್ಕ ಬ್ರಿಗೇಡಿಯರ್ ಆಯ ಕುಲಿ ಕಚೇರಿ ಉತ್ತೇ ದೇಗೆ ಕುಲಿ ಮಸ್ಲೈಗೂ دفتر چیشت مہاران بیٹا بوتا نیسی صاحب نشتا دارا پہنچے گا یکی مرچی نے نو کل کچیری بوتا نو مسئلہ منکل آل نبوتا و نیکینا امیدنے کے بیوی باقی پکول کچیری ہم زور داتا چیا مسئلہ نیو پر سے زور داتی مسئلہ پر چال لکنا آدھ کا دروی مسئلہ جنجال میں دیما سجی مسئلہ مسائل میں دیما باقی سجی ہر چیز کا زیادتی بوتا درو دیما لٹ ماری بوتا درو دیما بچ دگی یکی بارڈر بوتا میں مخلوق مکرانے لاب یہ بارڈر ہم قبضہ کتا قبضے گیرا اشرا ہم نبخشتا کہ میں ہوتی چوک کی لاب بودی ہم گپ جنا مخلوق شوئی گپ جنا گپ نجنا میں چوک بجنا ہمارے بچے بھوکے ہیں کمیشنر صاحب میں کیا کہہ ضرور ہم بات کریں گے بات کرنا ہمارا حق ہے ہمارا ملک کے ذریعے ہم ادھر ہی بات کریں گے کہاں جائیں کس کے ساتھ بات کریں نہ ہم کو لکھے چیزیں ہوئے ہیں ایک مباد نہیں ہوا ہے عوام کو اور علاقے کو اسی دن کمیشنر صاحب آیا تھے ڈی سی صاحب آئے تھے حسین جانتے یہی اسی دن میں نے کہا کہ دورے پہ آئے ہیں یہ چلے جائیں گے کچھ مسئلہ نہیں حل ہوگا وہی رپورٹر کے پاس وہ رپورٹ بھی موجود ہے وہی ہم نے کہا وہی ہوا اور کمشنر صاحب نے کہا کہ میں بازار میں گشت کر رہا تھا مسئلہ مسائلوں کو دیکھ رہا تھا روڈ اسکول اسپتال واٹر سپلائی اس نے وہ بھی کہا تھا کہ میں 15 دن کے بعد ہر 15 دن کے بعد بلیدا دورہ کروں گا یہاں پہ آیا کہا کہ ایک مہینہ کے بعد دورہ کروں گا یہاں سے چلے گیا تاکہ چلے گیا ٹرانسفر ہوا ایک بار نہیں آیا وعدہ سے ہم کرتے ہیں ایک وعدہ ہم پورا نہیں کرتے کیوں وجہ کیا ہے باقی رہ گیا بارڈر مسئلہ بہت ہے بارڈر ہمارا بچوں کا پیٹ پالتے یہی بارڈر تھے پہلے ایک دن چھٹی تھا اتوار سمجھ تو آ رہا تھا کہ ایک دن میں سارے دفتر میں چھٹی ہے جمعہ میں چھٹی ہوا ہفتہ میں چھٹی ہوا ہفتہ اور جمعہ کے دن میں 4,800 گاڑیاں جاتے ہیں اس 4,800 گاڑیوں سے روزگار سے محروم کیا کہتے ہیں کہ یہ بارڈر غیر قانونی کون سا قانونی کام ہے آپ ریاست کر رہے ہیں یہ بارڈر روزگار غریب عوام سارے ملک کی کام کر رہے ہیں اپنے بچوں کی اپنی روزی روٹی کما رہے ہیں ملک کو نقصان ہے جو ایک اقتدار ہے یا کون سی شکل میں ہے وہ کرپشن کر رہے ہیں ملک کو کھوکھلا کر رہے ہیں وہ ٹھیک ہے صرف ہماری بارڈر خراب ہے ہم ہماری بچوں کو پیٹ ادھر سے پال رہے ہیں باقی میں اسی دن چھوٹے تھے 15-16 سال ہمارے عمر تھے یہی اب بھی بارڈر ابھی 45 سال سے ہمارا زیادہ یعنی 40 سال سے ہمارا عمر جا رہا ہے اسی ٹائم میں ابدوئی بارڈر بند تھا ہم نے کھولا تھا ایک موٹر سائیکل لے کے گیا یا ایسا ہاتھوں سے پتھر اٹھایا اور تاکہ کے بارڈر سے ہم نے گیا بارڈر کھول کھول دیا کام شروع کیا سارے لوگوں نے سمجھا کہ یہ پاگل ادھر کوئی بارڈر نہیں کھولے گا کہیں نہیں گا کام نہیں ہوگا ابھی بارڈر یہ سالہ تک پہنچ چکے ہیں ابھی کیا کہوں 50-50 نام 100-100 نام ڈالتے ہیں غریبوں کی ایک نام ہے اس کے ناموں کو انٹری اور اس کی انٹری کے اور جائز ناموں کو نکالتے ہیں ایک سال سے نہیں پچھلے سال سے ہوا ہے یہی مسئلہ حاجی واحدات اور علاقے کے لوگوں نے ایران پہ گیا تھا ہمارے بچوں کے ساتھ لے کے گئے تھے ایران کی اسکول میں تھا واجی واحد صاحب بارڈر کو احتجاج کیا سی بی اے کے احتجاج کیا پھر یہ نام دوبارہ بحال ہوئے وہی چکر ایک سال کے بعد پھر ان لوگوں کی ناموں کو نکال رہے ہیں کہ یہ کریں وہ کریں یہ غیر قانونی یہ چھٹی کریں گے سب کریں جو کرنا ہے کریں جو سرکار نے نہیں کیا کریں کس کو نقصان ہوگا پہلے تو مرد خود خودکش تھے ابھی خواتین خودکش ہو رہے ہیں یہی حالات کی وجہ ہم آج آتے ہیں بیٹھتے ہیں آپ کے ساتھ کل ہم یہاں پہ نہیں آتے ہیں آپ بھی یہاں بیٹھتے نہیں آتے حالات اس تک جا رہے ہیں آپ خود بہتر جانتے ہیں ہم چھوٹے ہیں بڑے ہیں آپ ہمارے رشتے دار ہیں قبیلے کے لوگ ہیں باقی بارڈر کی زیادتی ہمیں منظور نہیں ہے کسی صورت بارڈر کی مسئلہ ہمارے ریڑھ کی ہڈی ہے ہماری ریڑھ کی ہڈی کوئی توڑے گا میں قطعاً اس کی پرواہ نہیں کروں گا اس کی ریڑھ کو ہمارا قدم نہیں ہوگا باقی بارڈر کی مسئلہ ہم کل آج گزشتہ پرسوں ہم دھرنا کی کال دے رہا تھا آج 5 بجے ہمارے پریس کانفرنس تک ہم سڑکوں پہ نکلیں گے ہم نکلیں گے جو چاہیے مجھے مارے باقی بارڈر کے مسئلے مزید بارڈر کو تنگ نہ کیا جائے لوگوں کو ریلیف دے دیں جب تک لوگوں کو ریلیف دیتے ہیں ہم تھوڑا آتے ہیں نہیں کہ 100% امن ہوئے امن کا ہم وادر کے 0% کے ہم کو ہم نے چھوڑ دیا یہاں پہ آئے ہیں باقی بہتری کرتے ہیں ریاست تھوڑا ہم نہ جاتے ہیں اگر نہیں بہتری کرتے ہیں مزید خرابیاں ہوتے ہیں بلوچی کی ایک بات ہے
کون کو پانی سے دھوتے ہیں، کون سے نہیں، آگ مٹی سے ختم ہوتے ہیں، آگ سے ختم نہیں ہوتے ہیں۔ باقی یہ مسئلہ علاقے کے مسئلہ، علاقے کے مسئلہ سب ہمارے سامنے ہے۔ بلیدہ کے مہناز کا مرکزی شہر ہے، وہاں کے پینے کا پانی نہیں ہے۔ باقی کیا میں بتاؤں، پنجگور سے کنیکٹ ہوتے ہیں، میرا علاقہ ایرانی بارڈر تک جائیں، 1 کلومیٹر روڈ اگر بلیدہ کی شہر میں ہے نا، آئے ہمارا گردن کاٹ دیں، ہمارا دکھا دیں، 50 لاکھ روپے میں اس کو انعام دوں گا۔ کیا کہ ہم ایک بیڈانی کے جیل میں بند ہیں؟ ہم اس طرح سوچ رہے ہیں، ہم انسان نہیں ہیں؟ یہ سب ہمیں کیا دے رہے ہیں؟ ہمارے عہدیدار سے نہیں ایک نہ مسئلہ ہے، نہ ایک مسئلہ کم مطلب دفتر کے ایک عہدیدار، ہمارا مسئلہ ریاست کے ساتھ ہے۔ جو مجھے مزید ذلیل کرے گا اور وہ ہماری نمائندہ کی شکل ہو یا عہدیدار کی شکل ہو، ہم روئیں گے۔ اوپر اللہ ہے، اللہ اس کو پکڑے گا۔ چلا عوام سیلاب کی طرف نکلے گا، اسی دن سب کے لیے رونا اس کو کنٹرول کرنا مشکل ہے۔ وہ دن معذرت کے ساتھ اس طرف نہ جائیں، اگر جانے کے شوق ہے جائیں، وہاں بہتر۔ مسئلہ اس طرف کیا ہے؟ مسئلہ صدر آپ کی، وزیر اعظم آپ کی، وہاں جائیں، آپ حل کریں۔ اگر ٹھیک ہے، اگر سرکار آپ کی بات نہیں مانتے، واللہ پورے بلیدہ دامرہ پوری کھینچ آپ کے ساتھ ہے، آپ سب آگے ہم پیچھے۔ لیکن سرکار جو بولتے ہیں ڈپٹی کمشنر کی شکل میں، یا کمشنر کی شکل میں، یا نمائندہ کی شکل میں، یا اور کوئی عہدیداران کی شکل میں، مجھے مزید دلیل کرتے، دلیل برداشت نہیں کرتے ہیں۔ باقی یہی ایک سال کی بات نہیں ہے، پانچ چار، ایک منٹ معذرت چاہتا ہوں، دو منٹ لیتا ہوں، پھر چاہتا ہوں۔ اسکول کی بات، ہم نے 2011 میں اکبر صاحب، آپ کو یاد ہے، ہمارے بندوں نے دھرنا دیا، کمشنر اور ڈپٹی کمشنر کی آفس میں، اسی ٹائم دیوال نہیں تھا، اسی ٹائم ممتاز صاحب کے افدر پیپر نہیں تھا، اسی ٹائم ہم دو رات ہم نے دھرنا دیا، دھمکی کہ ہم آپ کو اٹھا لیں گے، آپ کو گرفتار، وہی دھمکی سب روڈوں کے لیے۔ ہمارے بندوں نے دھرنا دیا کمیٹی کے دفتر کے سامنے، دو فائر ہوا، 2 سال میں اس کو پیچھے لگایا، 2 سال کے بعد بھری ہوا، ابھی کوشل اس کے نام ہے۔ اور ہے کہ میں نے تکلیف مجھے دیتے، ایک ڈپٹی کمشنر صاحب آیا تھا، بڑے صاحب ندیم شمزی، تھوڑا اگر بات کیا کہ اس کے بھائی کو اٹھا کے کس طریقے تشدد کیا، اور عہدیدار آتے ہیں، ہمیں دھمکیاں دیتے ہیں، ہمیں دباتے ہیں، ہمیں تکلیف دیتے ہیں، ایف آئی آر کرتے ہیں، ہر چیز ٹپا، یہ ٹپا کرے کہ یہ ٹپا نہیں چلے گا، کب تک چلے گا؟ باقی بات یہ ہے، میرے بھائی کو مزید بہتر کرے، اگر نہیں خدا کی قدم ہم سیلاب کی طرف نکلیں گے، اپنے بچوں کو، اپنی سارے بندوں کو۔ باقی آپ کی آڈر کی، لوگوں سے کسی کا رایا لینا، کسی کا اور کوئی رایا دیں، یا کوئی پالتو لوگ یا پالے ہوئے لوگ، مجھے قبول نہیں ہے۔ ہم اسی ٹیم آئے گا، نمائندہ کو نمائندے کے حق ملتے ہیں، عہدیداروں کو عہدیداری کے حق ملتے ہیں، بارڈر والوں کو بارڈر کا حق ملتے ہیں، انجمن تاجران کو انجمن تاجران کے حق ملتے ہیں۔ جب تک کسی کو حق نہیں ملتے ہیں، یا ممکن نہیں ہوگا، ہر روز ہم ادھر نہیں آ سکتے ہیں، ہم مجبور ہیں، ہم نہیں، مجھے نہیں چھوڑتے ہیں کہ ہم آ جائیں، آپ بھی ہم بیٹھ بھی نہیں سکتے، آپ ہمارا سب ہمارے بھائی ہیں۔ جواب دینا،